البطاقة الائتمانية هل فيها هل هي شرعية أو فيها إشكالية يعني اللي احنا بناخدها من البنوك؟ ممكن كريدت كارد کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے. أي بطاقة عموما بناخدها من البنك اللي هي البطاقة الائتمانية بيديني عليها مثلا مبلغ مالي وليكن 5000 ريال أو 10000 ريال على حسب الراتب يعني سواء راتب أو اثنين أو كده، وليها بعض المميزات منها إن أنا مثلا لو شريت عن طريق أي شيء کریڈٹ کارڈ سعودی عرب میں عام طور پر سیلریز کے اوپر دیا جاتا ہے. جس کی جتنی سیلری ہوتی ہے اس کو اتنا ہی لمٹ اس کی جو ایکسپنس یا جو کوریج ہوتی ہے اس کو ایکسپینڈ کر دیتے ہیں. انسٹالمنٹ پر بھی آسانی ہوتی ہے، ڈسکاؤنٹ ملتا ہے. البنوك بتقول انها حلال، البنك تو یہ کہتے ہیں کہ یہ حلال ہے. آپ کی کیا رائے ہے؟ مثلا اتفاقا ان انا بوكل مثلا البنك بخليه يشتري لي مثلا زي شيء مثلا زي الحديد مثلا او اي شيء. ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ بینکوں کو دراصل وکیل بناتے ہیں، وہ آپ کو آپ کے بحاف پر خرید کر آپ کو دے دیتے ہیں. مثلا على 5000 ريال او 10000 ريال بيجي ده في البطاقة، أنا بعد كده ببدأ أستخدم اللي هي الفلوس دي مديني سماحية 45 يوم إن أنا 5000 سے زیادہ جو آپ کی کیپیسٹی تھی اس کے بعد 45 دن آپ کو دیے جاتے ہیں. اگر 45 دن میں آپ نے پے کر دیا، 45 دن کے بعد آپ کو سود دینا پڑے گا. اب شیخ کا جواب. يبدو أن السائل يعني ذكر أمورا كثيرة في هذا، سواء البطاقة التي يتعامل فيها بالبيع والشراء، وهذه إذا لم تكن عليها فوائد على الإطلاق حتى لو تأخر فلا إشكال، وغالب البطاقات من هذا القبيل. لكن البطاقة التي إذا تأخر عن السداد تحسب عليه رسوم أو فوائد على الأصح، کریڈٹ کارڈ کا کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لیمٹ کے اندر رہتے ہوئے پیسے پے کر دیتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، استعمال کریں. لیکن التورق والشراء من البنوك وما يتعلق به وذكر المعادن وغيرها، هذه بطاقات اخرى ليست يبدو هي التي قصدها، لكنه ذكرها ربما اشتبهت عليه بعض الامور. اوكي، جو یہاں بات کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ آپ کریڈٹ کارڈ اب کیا آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو ریگولرلی اگر پے کر رہے ہیں اس کی قسطیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر پھر اس پر انسٹالمنٹ زیادہ دیر ہو جاتی ہے نا اور پھر ایکسٹرا ربا. تو جو اس پہ ڈیلے ہوتی ہے نا اور ڈیلے کے بعد جو سود پے کیا جاتا ہے وہ سود کا وہ حرام ہے، وہ جائز نہیں ہے. اشار الى انها بطاقه ائتمانيه وانه ياخذ عليها مبلغ مالي ويرد هذا المبلغ خلال 40 او 45 يوم. يعني مشترط فيها انه اذا تاخر فيدفع فائده. نعم. لا مثل هذه لا تجوز. شیخ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ادھار بھی لیتے ہیں نا کریڈٹ کارڈ پہ تب پھر اس پر وہ جائز نہیں ہے، کیونکہ اس میں شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ اگر تاخیر ہو جائے گی تو آپ کو اضافی رقم دینی پڑے گی، یہ بھی جائز نہیں ہے، یہ سود ہے. نماز میں عورت کیا بلند آواز سے نماز پڑھ سکتی ہے؟ شیخ فرما رہے کہ اصل تو یہ ہے کہ جہری نمازوں میں جہری نماز زور سے پڑھنی چاہیے، جیسے کہ فجر، مغرب اور عشاء، اور ظہر اور عصر میں سری خاموشی سے. اور اگر عورت اس پر اہتمام کرتی ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ اس کے خشوع اور خضوع میں اضافہ ہوگا تو یہ اس کے لیے افضل ہے، اور سری نمازوں میں سری خاموشی سے پڑھے. لیکن اگر سری ساری نمازیں پڑھ لی جائیں تب بھی جائز ہے. بالحد الأدنى يعني لا يبالغ في تناوله وإنما يتناوله بالحد الأدنى، وإن شاء الله لا يؤثر على صيامه، لأن جمعا من
من المعاصرين الذين بحثوا هذه المسألة قاسوها على مسألة المضمضة، ومن المعلوم أنه يبقى شيء من آثار الماء في الفم ويبتلع مع الريق ويصل إلى المعدة، وهذا معفو عنه، فما يبقى بسبب استخدام البخاخ هو ربما أدنى حتى مما يبقى عند المضمضة، ولذلك فإذا دعت حاجة ماسة إليه فإنه لا يؤثر، لكن كما ذكرت يأخذ الإنسان إسبري كرنا مومي رمضان كي دينومي. شیخ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسپرے کرنے کی ضرورت محسوس ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، کیونکہ یہ جو بخاخ ہوتا ہے نا جو استھما وغیرہ والے لوگ لیتے ہیں تو اس سے انشاءاللہ روزہ نہیں ٹوٹتا. بالنقاب ويقول انها منهية عن ذلك، ومنهم من يقول انها لا ليست كذلك، المسألة محل اجتهاد، لكن اذا المرأة وجدت حاجة ماسة الى ذلك واستخدمت الكمام فلا يحق لها ان تطعم 6 مساكين. نعم. اذا تبوك معنا الاخت ميلا. تبوك تبوك سيقال عليها. أنا سؤالي هو يعني من السنة في الوضوء غسل اليدين والوضوء كامل 3 مرات، أو إذا كان مرة واحدة، فأنا سؤالي وزو أحيانا يعني نغسل اليد مرة واحدة والمضمضة 3، الاستنشاق مرة، يعني هل هذا صحيح أم لا؟ لا يؤثر، يعني قضية أن المتوضئ يغسل عضوا مرة والآخر شیخ فرما رہے ہیں، عورت یہ کہہ رہی ہے کہ میں ایک مرتبہ تو ہاتھ دھو لیتی ہوں، 3 مرتبہ کلی کرتی ہوں، 3 مرتبہ ناک میں پانی ڈالتی ہوں، 3 مرتبہ سر دھو دیتی ہوں، چہرہ دھو لیتی ہوں، کوئی حرج نہیں ہے. واجب یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے دھو لیا، پھر اس کے بعد 3 مرتبہ اگر آپ کر رہے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایک مرتبہ بھی سوری ایک مرتبہ بھی آپ نے اگر منہ دھو لیا ہے تب بھی کافی ہے. الإخوة يقول يلاحظ على بعض الأئمة العجلة في قراءة الفاتحة في الركعات السرية من الصلوات الجهرية، يعني في الركعتين الأخيرتين من الصلوات الجهرية.